بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کی اس مختصر ویڈیو میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ رفاہی ادارے سے کیا مراد ہے رفاہی ادارے کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ ہم یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ ادارہ کیا ہوتا ہے ادارہ ایک آرگنیزیشن ہوتی ہے یعنی ادارے سے مراد ایک آرگنیزیشن ہے اور آرگنیزیشن کا جو وجود ہے وہ ریاست کے ایک سرٹیفکیٹ سے قائم ہوتا ہے یعنی آرگنائزیشن کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ is an entity set up by the force of law یعنی ریاست جو ہے وہ چونکہ قانون کی طاقت رکھتی ہے وہ ساورن ہوتی ہے اور اپنی اس ساورنٹی کو استعمال کرتے ہوئے وہ دوسرے اداروں کی تشکیل کی بنیاد بنتی ہے ادارہ ایک آرگنائزیشن ہوتی ہے اور اس آرگنیزیشن کے کام کرنے کے کا طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے یہ ریاست طے کرتی ہے دنیا میں یعنی کہ آج کی آج کی دنیا میں جس جدید دنیا میں ہم رہتے ہیں کوئی بھی کام وہ آرگنائزیشن کے بغیر ممکن نہیں ہے آج کی دنیا میں کام کی جو ترتیب ہے وہ مکمل طور پر آرگنائزیشنل ہے اگر ہم نے ٹرانسپورٹ قائم کرنی ہے اگر ہم نے ہسپیٹل بنانا ہے اگر ہم نے ریلوے چلانی ہے اگر ہوائی جہاز اڑانے ہیں اگر اسٹیل فیکٹریاں بنانی ہیں اگر سکول قائم کرنے ہیں تو آج کی دنیا میں انسانی زندگی کا جو سانچہ ہے جس میں رہ کر کام کیا جا سکتا ہے وہ آرگنیزیشنل ہے تو حکومت یعنی ریاست چونکہ انسانی زندگی کی محافظ ہے آج کی دنیا میں یعنی دنیا میں آج کسی ایسے معاشرے کا تصور نہیں کیا جا سکتا جس میں ریاست موجود نہ ہو ریاست کی حفاظت جس قانون سے ہوتی ہے اور جس بڑے ادارے سے ہوتی ہے اس کو ہم ریاست کہتے ہیں ریاست اجتماعیت کی ایک ٹیکنالوجیکل فارم ہے ریاست ایک ٹیکنالوجی ہے وہ کوئی میلہ نہیں ہے وہ کوئی ایسی اجتماعیت نہیں ہے جو میلے سے ملتے جلتی ہو ریاست کو ماڈرن سٹیٹ کو ہم ٹیکنالوجی کہتے ہیں تو اینی anyway, ہم آتے ہیں تو ریاست معاشرے میں ایسے اداروں کے قیام کی قانونی طور پر اجازت دیتی ہے جو معاشی سرگرمی کرتے ہوئے اپنے مفاد سے دستبردار ہو جائیں یعنی اگر کوئی آدمی کوئی ویلفیئر ادارہ بنانا چاہتا ہے ویلفیئر ادارے کی تین قسمیں ایک وہ ویلفیئر ادارہ ہے جو کمپنیز ایکٹ کے تحت رجسٹر ہو سکتا ہے ایک ٹرسٹ ہے جو صاف گورنمنٹ کے ساتھ ریجسٹر ہوتا ہے ایک فاؤنڈیشن ہے وہ بھی رجسٹریشن اس کی ہوتی ہے یعنی ٹرسٹ فاؤنڈیشن اور ویلفیئر انسٹیٹیوٹ یہ تینوں ریاست کی جو فورس آف لا ہے جو ریاست کی ایک ساورن اتھارٹی ہے کہ وہ اداروں کی تشکیل کے لیے ایک قانون موجود ہے اس قانون کی روح سے ریاست ایک سرٹیفکیٹ ان کو جاری کرتی ہے اس میں بنیادی ترین بات یہ ہوتی ہے کہ وہ سارے کام جو کوئی کمرشل ادارہ کرتا ہے اس طریقے سے وہ یہ سارے کام کر سکتے ہیں اور اصل اس میں جو نکتہ ہوتا ہے کہ اس ادارے کا یعنی کہ ویلفیئر انسٹیٹیوٹ کا فاؤنڈیشن کا اور ٹرسٹ کا جو بینیفیشری ہے وہ ادارہ خود ہوگا یعنی اگر ادارہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی کرتا ہے جس کی وہ فیس لیتا ہے علاج کرتا ہے جیسے آغا خان ہے آپ سن کر حیران ہوں گے کہ آغا خان بھی ایک ویلفیئر انسٹیٹیوشن ہے وہ ایک رفاہی ادارے کے طور پر کام کرتا ہے لیکن اگر آپ دیکھیں تو اس کی فیسیں تمام کمرشل اداروں سے زیادہ ہیں تو رفاہی ادارہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا جو بینیفیشری ہے وہ خود ادارہ ہے اس میں کام کرنے والے لوگوں کی تنخواہیں ہیں اور وہاں جو لوگ کام کرتے ہیں اور جن جس مقصد کی مثال کے طور پر تعلیمی ادارہ جو رفاہی تعلیمی ادارہ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جس مقصد کے لیے وہ بنایا گیا ہے اس کو جس مقصد کے لیے قائم کیا گیا ہے وہ اپنی اس کمرشل ایکٹیویٹی سے جو وسائل فراہم ہوتے ہیں ان سے وہ لیبارٹریز پلے گراؤنڈز، بہت اچھے کلاس رومز، اچھے ٹیچرز ان سارے لوگوں کو انگیج کرے گا اور جو مقصد اس کا بیان کردہ ہے اس مقصد کے حصول کے لیے وہ کوشش کرے گا تو ایم ٹی بی بی ایک رفاہی ادارہ ہے اور الحمدللہ اس کی جو فیسیں جو ہیں اگر آپ مارکیٹ کو چیک کریں اگر دینداری سے جائزہ لیا جائے تو اس کی فیسیں غیر معمولی طور پر کم ہیں لیکن اگر آپ کے اس کی انفراسٹرکچر کا جائزہ لیں تو وہ ایسے اداروں کے ساتھ میل کھاتا ہے جن کی فیسیں ایم ٹی بی سے کئی گنا زیادہ ہیں تو ایم ٹی بی چونکہ ایک رفاہی ادارہ ہے اس کا کوئی انڈیویجول بینیفیشری نہیں ہے اور یہ اپنے تمام وسائل کو اپنے اساتذہ اور اپنے ادارے کی ضروریات پر تعلیمی ضروریات پر خرچ کرتا ہے اس لیے ہم اسے ایک رفاہی ادارہ قرار دیتے ہیں کہ اس کے جو اونرز ہیں یا اس کو جو چلانے والے ذمہ دار لوگ ہیں وہ یہاں سے کسی قسم کا کوئی معاشی فائدہ نہیں لیتے بلکہ دامے در میں سوکھنے وہ ادارے کی سرپرسی فرماتے ہیں اور بہت دفعہ انہوں نے ادارے کی مالی معاونت بھی کی ہے بہت شکریہ